علامہ تقی جعفری کے مسجد مقدس میں مولا امام رضا علیہ السلام کے حرم میں جو ہے وہ ان کو دفن کیا گیا ہے. بہت بڑے فلاسفر تھے. وہ کہتے ہیں کہ میں جرمنی مجھے بلایا گیا, کانفرنس تھی جس میں انسان کی ارزش, انسان کی ویلیو کیا ہے, انسان کی قیمت کیا ہے بلایا گیا. ہر کوئی آیا, ہر کسی نے تقریر کی, ہر کوئی اپنے حساب سے تقریر کر رہا تھا. جب مجھے بلایا گیا تو میں نے بھی یہ کہا کہ انسان کی ارزش اور قیمت اس کے ارادے سے ہے. اگر انسان کا ارادہ دو کمرے کے فلیٹ, ایک گاڑی, یہ ساری چیزیں, تو اس کی قیمت وہی ہے. اگر انسان اپنی زندگی کے اندر ان چیزوں کو رکھتا ہے کہ میرا ارادہ کیا ہے, ابھی ہم لوگ کیا ہے, جوان سے پوچھیں کیا چاہتے ہیں, مطلب گھر ہو جائے, گاڑی ہو جائے, بس یہی ہو جائے, خوب یہی قیمت ہے بس. پھر یا مثلا کو روڈ پہ چلتی ہوئی چمکتی ہوئی گاڑی دیکھی تو بس کاش یہ ہوتی, تو بھائی یہی ارادہ ہے. میں منع نہیں کر رہا کہ آپ گاڑی نہ رکھیں, چیزیں رکھیں, لیکن نہیں, ایک اندر سے انسان کی ارزش کیا ہے, ویلیو کیا ہے, یہی ویلیو ہے بس. یہی مادی, یہ ساری چیزیں, یہ چھوٹی سی چیزیں علل ظاہر, یہی ویلیو, تو پھر یہی ویلیو ہے اس کی. پھر وہ توقع نہ رکھے کہ پروردگار اس کے اوپر ملائکہ کا نزول کرے گا, اس کی قیمت یہی ہے. تو وہ انہوں نے کہا کہ جب میں نے یہ کہا تو لوگوں نے بڑی تالیاں بجائیں اور کہا کہ جی کیا زبردست بات کہہ دی آپ نے انسان کی قیمت کی. تو وہ دوبارہ گئے اسٹیج پہ, کہا کہ یہ میں نے نہیں کہا, یہ 1400 سال پہلے مولا کائنات نے کہا تھا. امام جانتے تھے انسان بڑی بڑی گاڑیاں بنا لے گا, بڑی بڑی بلڈنگ بنا لے گا, مگر انسان نہیں بن پائے گا. اسی لیے امام نے جو نسخہ دیا وہ انسانیت کا نسخہ ہے. مگر کہ امام کو نہیں پتا تھا جہاز کیسے بنیں گے. امام خود نہیں کہتے مجھ سے میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں سے واقف ہوں. امام جانتے تھے کہ کیا کیا ہوگا, کیسے ہوگا, مگر کیوں نہیں بتایا. کہا کہ یہ بنا لے گا انسان, مگر انسان انسان نہیں بن پائے گا, بندہ نہیں بن پائے گا اس رب